سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، تیرگی میں اجالا ہمارا نبی، روشنی کملی والا ہمارا نبی، نہ صرف عقیدہ بلکہ اس بات پہ ایمان ہے ہمارا، سب کہیں غیب دان کملی والا، پورے پنڈال سے آواز آئے اسٹیج والوں کی بھی، غیب دان کملی والا سب سے سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے دعویٰ یار دیوانے یار دیوانے دا، جوڑ وکھا سانو حسنین دینا دے دا، سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے کعبے وال مایا، مایا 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 سونا تو لگنے دوجا پھر بھی تو مایا، سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی ہمارا نبی، یوں تو عیسیٰ بھی گے موسیٰ بھی گے یوسف بھی ہیں داؤد بھی ہیں، پر سب سے اعلی ہمارا نبی، میں مقتدی گل مکا دیواں، سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے سب سے بالا والا ہمارا نبی، سب سے بالا
خالد بھائی کی فرمائش نہیں کہوں گا، ان کے حکم پہ مایا پھر سنیے اور کہیے سبحان اللہ۔ کعبے ول مایا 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 مایا
مدینے میں رہے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے سب سے اعلیٰ
جلوے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے سب سے اعلیٰ قرآن حسین ابن علی ہے، مومن کی پہچان ہے کلمہ، کلمہ کی پہچان حسین ابن علی ہے۔ میں ورد وظیفے میں ورد وظیفے کی کرنے سب سے فرشتوں نے تلاشی لی تو کیا نکلا، کیا نکلا نعرہ رسالت، کیا نکلا پسے مردن فرشتوں نے تلاشی لی تو کیا نکلا سب سے اعلیٰ ہمارا نبی
دفعہ دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہنا ہے سب سے آلا ہمارا. پسے مردن فرشتوں نے تلاشی لی, تلاشی لی, اس کو نعت خوانی کہتے ہیں. میں سلام پیش کرتا ہوں, یہ نعت خوانی ہے اور اس قسم کی نعت خوانی کی ہمیں سخت ضرورت ہے. یہی معیار ہوگا تو پوری قوم تیار ہو جائے. پسے مردن فرشتوں نے تلاشی لی, تلاشی لی سب سے اولا ہمارا نبی, سب سے اولا ہمارا نبی. کہتا ہوں سب سے آلا آلا ہمارا نبی, سب سے آلا آلا ہمارا. خود کو دیکھا, خود کو دیکھا تو تیرا جود و کرم یاد آیا, کو دیکھا تو تیرا جود و کرم یاد آیا, اور تجھ کو دیکھا تو مصور کا قلم یاد آیا, اور بولے سب سے آلہ آلہ ہمارا نبی, سب سے احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ دنیا میں, احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ, پر ان میں سب سے سب سے آلا آلا ہمارا نبی, سب سے آلا آلا ہمارا. نگاہ برق نہیں, چہرہ آفتاب نہیں, وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں, بنا کے آپ
کو خالق یہ پیار سے بولا کہ میرا کمال تو تو ہے تیرا جواب نہیں سب سے وہی آخر نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر نگاہ عشق و مستی میں نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی آسی وہی تاہا سب سے اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اعلیٰ لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب فردوس عروج دیے منیا حد فردوس عروج دیے پر میرا نبی عروج دی حد دسدا سب سے اور میں دعا یہ کرتا ہوں ایسی نعتخوانی میں ہر دفعہ ملے اور آج سے آپ نے ہالینڈ کے اندر خاکو کا جو گستاخی کا جو مقابلہ ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز ہم سب نے اٹھانی ہے پاکستان سے لے کر دنیا کی ہر پارلیمنٹ کے اندر ہم نے مدینے والے آقا کے اسی طرح گانے ترانے گانے ہیں انشاءاللہ یہ جواب کافی ہے کیا سب سے حضرت یوسف حسین ہوں گے مگر پر سب سے ہم کہاں عزت کے قابل تھے مگر بستی کے لوگ نا
رات کے صدقے ہماری آبرو کرتے رہے, کیونکہ ہم کہتے ہیں سب سے اعلیٰ سب سے قبر نکیرا جد پوچھے ہزاروں پر جیو سبحان اللہ جد پوچھیا دس کیڑے عمل کمائے نی میں آکھیا میں تے کہنا سا سب سے اعلیٰ جب کہا قبر میں سرکار نے یہ میرا ہے ہاتھ لگایا ہی نہیں سب سے